جدید ٹیکنالوجی کا بہترین استعمال، شرعی مسائل اور ان کا حل جاننا اب نہایت آسان۔ اگر آپ اینڈرائڈ یا آئی او ایس کے یوزر ہیں تو استفادہ کیجیے، جب جہاں چاہیں علمی مواد تک رسائی اب بہت آسان ہے۔ دعوت اسلامی کی مجلس آئی ٹی اور مجلس دارالافتاء اہل سنت کی مدد سے دارالافتاء موبائل ایپ کا اجرا کیا جا رہا ہے۔ گزارے کیسے زندگی، آؤ علماء سے پوچھ لے۔ آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں یا رکھتے ہیں کچھ سیکھنے کا ذہن تو استفادہ کیجیے۔ انشاء اللہ عز و جل 19 جنوری 2017 سنے عیسوی بروز جمعرات 9:11 پر یہ ایپ اینڈرائڈ اور ایپل کے ایپ سٹور پر دستیاب۔